السلام علیکم جی، احسان عباسی مشنری ٹورزم کلب کی طرف سے ایک نئے دن کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ سب سے پہلے مئی کے موسم کی صورتحال آپ کو بتاتا چلوں کہ جیسا کہ آپ لوگوں کے علاقے میں گرمی اپنے عروج پر ہے، ویسے ہی دن میں مئی میں دھوپ شدید پڑ رہی ہے اور یقینی بات ہے کہ ہم بھی دھوپ میں نہیں بیٹھ پا رہے، لیکن نعم البدل اللہ یہ دے دیتا ہے کہ صبح اور شام اتنی ٹھنڈی ہوتی ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے اور ہم اسے انجوائے کر لیتے ہیں الحمدللہ۔ اور ابھی بھی گھروں میں یہ صورتحال ہے کہ کمبل اوڑھ کے سوتے ہیں یا شال وغیرہ یا چادر رکھ کے سوتے ہیں، ایسے سویا نہیں جاتا، رات کو ٹھنڈ لگتی ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو نئی چیز آپ کے لیے لے کے آیا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان کے کسی بھی شہر سے مری میں کچھ بھی خریدنا چاہ رہے ہیں، جیسے کہ فلیٹ، گھر، زمین، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آپ کو باعتبار طریقے سے بہت اچھی سے اچھی جگہ جو ہوگی آپ کو دلوائیں گے، جو آپ کے ریکوائرمنٹ ہوگی اس حساب سے انشاءاللہ آپ کو اچھا مشورہ دیں گے۔ اور اگر مال روڈ کے سراؤنڈنگ میں فلیٹ چاہیے ہوگا وہ بھی مل جائے گا، بھول بند والی سائڈ پہ بھی چاہیے ہوگا وہ بھی مل جائے گا، یو بی نتھی گلی والی سائڈ بھی چاہیے ہوگا وہ بھی مل جائے گا، گھر چاہیے وہ ملے گا، زمین چاہیے وہ ملے گی، جو چیز آپ ہم سے مانگیں گے انشاءاللہ اس حوالے سے ہم آپ کو ضرور پرووائڈ کریں گے۔ اور سب سے بڑھ کے یہ ہے کہ ہم آفس بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا اعتماد جیتنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا دل جیتنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ بھائی جو باہر سے سیاح مری میں آتے ہیں ہمارے اوپر اعتماد کریں گے، تو جب ہم آپ کے اعتماد پر پورا اتریں گے تو آپ نہیں بلکہ آپ سے ریلیٹڈ ہزاروں لوگ ہم سے رابطہ کریں گے۔ باقی مشنری ٹورزم کلب کا چینل یوٹیوب پہ ضرور سبسکرائب کریں، فیس بک پہ لائک اینڈ شیئر کریں، اور 15 نئی چیز کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔